امن آباد میں بابا خدا بخش کے 3 روزہ عرس مبارک کی تقریبات کا آغاز ہو چکا ہے. پاکستان بھر سے عقیدت مندوں کی کثیر تعداد اس میں شرکت کر رہی ہے. غسل شریف کا کل اہتمام کیا جائے گا. عرس مبارک میں لنگر کا وسیع انتظام ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں کاموکی سے ہمارے نمائندے احسان فرید کی رپورٹ.